بطن کرے ہو تین سال زندہ جت مسیح والا ہے اس نے جمعیت علماء اسلام کے ٹھنڈے جمعیت علماء اسلام کے جانا بطن کر رہے ہو تین سال زندہ جت مسیح والا ہے اس نے جمعیت علماء اسلام کے ٹھنڈے جمعیت علماء اسلام کے جانا پھڑکائی دا نعرہ تکبیر موبائل جو لائٹو ہلایا موبائل جو لائٹو آخر تائیں کلومیٹر تائیں نظر کھٹے تھے میں ان تھا کھٹے چیکری تھا کہ تکبیر جی صدا بلند کرے پیغام دے چھڑے دبی دو بھاتاروں خانوں نوابوں سیدوں تہا جو پورا ٹھیک کرا ہمیں بکتا ہے تہا موٹی آجاز سے میں